चलो ऐसा करते हैं कि सब कुछ भूल कर नए सिरे से जिंदगी का आगाज करते हैं, जहां हमारे इर्द गिर्द रंग बिरंगे मौसम अपने रंग बखेर रहे हों और मैं रंग चुरा कर जीवन की एक ऐसी खूबसूरत सी तस्वीर बना डालूं, ऐसी तस्वीर जहां हर तरफ मौसम बहार के रंग नुमाया हों, जहां पर सरसब्जी और शादाबी सी आंखों को ठंडक का एहसास हो। लेकिन हाँ, इस तस्वीर में थोड़ी सी भी ऐसी जगह ना हो जो बदनमा और तस्वीर के हुस्न को खराब कर दे। तुम मेरे एहसासात महसूस कर रहे हो ना? हाँ, तुमसे ज्यादा मेरी फीलिंग कौन समझ सकता है। जिंदगी के 10 साल मैंने तुम्हारे साथ गुजार दिए, बिल्कुल इसी खामोशी और सुकून के साथ कि जब दरिया मैदानी इलाकों से गुजरता है तो बिल्कुल खामोशी से मेरी ख्वाहिशात और जज्बात का दरिया बगैर तोग़यानी के खामोशी से मैदानी इलाकों से गुजर गया। इसमें कोई शोर था और ना ही कोई तूफान आया। तुम सुन रहे हो ना? मेरा ख्याल है कि अब सुनने के सिवा कर भी क्या सकते हो। अरे छोड़ो, मैं भी क्या किस्सा ले बैठी, भला तुम्हें मेरी ख्वाहिशों और अहमकाना खुशियों से क्या वास्ता। मैं तो नए सिरे से जिंदगी गुजारने की बात कर रही थी। तुमने उस औरत की कहानी तो जरूर सुनी होगी जिसका नाम वफा था। उसका ख्याल था कि वफा और मोहब्बत से वो हर किसी का दिल तस्खीर कर सकती है, और तुम तो मेरे शौहर हो। फिर उसकी जिंदगी में एक ऐसा मर्द आया जो उसका शौहर था, जो वफा और मोहब्बत के मानी को नहीं जानता था। कितनी बड़ी ट्रेजेडी हुई ना उस औरत के साथ। भला ऐसे मर्द के साथ वो कैसे गुजारा कर सकती थी? उस औरत ने उस जमाने में मोहब्बत के बारे में सुना था और पढ़ा था जब वो जवानी की दहलीज पर कदम रख रही थी। उसने बड़े बड़े शायरों के दीवानों और किताबों को ज़बानी याद कर रखा था। मोहब्बत का जज्बा उसके अंदर पलता रहा उसके जवान होने तक। वो जज्बा भी जवान हो चुका था। इस लड़की के लिए दुनिया बहुत खूबसूरत थी। वो अक्सर बारिशों के मौसम में मोहब्बत से बातें करती थी। मोहब्बत उसकी सांसों में रच बस गई थी। और फिर इस लड़की के साथ अनोखा वाक़या हुआ। वो मर्द जो इसकी ज़िंदगी में दाखिल हुआ दिल के बगैर था। हैरत की बात तो ये थी कि उसे मर्द के सीने में धड़कन तो सुनाई देती थी, लेकिन वो मर्द अपने सीने में दिल को तस्लीम ही नहीं करता था। एक दिन उस मर्द ने उसे बताया कि जवानी की तुंदो तेज हवाओं में वो दिल ना संभाल सका और वो हवाओं में उड़ गया। तुमने उसे पकड़ने की कोशिश नहीं की? लड़की ने मासूमाना अंदाज से पूछा। दिल मेरे इख्तियार में नहीं था, मर्द ने जवाब दिया। और उसी दिन ही उस लड़की ने अंदाजा लगा लिया कि उसे ऐसे मर्द के साथ गुजारा करना पड़ेगा जिसके सीने में दिल नहीं है। इस लड़की ने खौफजदा होकर अपने दिल को टटोला जो कि अपनी जगह पर मौजूद था, और उसका दिल तो मोहब्बत और खलूस से लबरेज था। वो लड़की सिलाई कढ़ाई में माहिर थी। एक दिन उसने अपने दिल के इर्द गिर्द एक ऐसा जाल बुन दिया कि जिस पर सफेद बारीक नक्शो निगार किए गए। ये तुमने क्या किया? जब उसने मर्द को बताया तो उसने हैरानी से पूछा। मैं खौफजदा थी, लड़की बोली। किस बात से? मर्द अंदर के खौफ को छुपाकर बोला। इन तुंदो तेज हवाओं से जो दिल को अपने साथ हवा में उड़ा कर ले जाती है, वो बोली। बेवकूफ़ लड़की, मर्द गुस्से से बोला। वो हैरान थी कि मर्द को तो उसे सराहना चाहिए था, लेकिन वो उसे बेवकूफ़ समझ रहा था। जिंदगी का बड़ा हिस्सा उसने मुक़य्यद दिल के साथ गुजार दिया। उसकी दोस्त अक्सर उसके
لباس کی تعریف کرتی تو وہ بڑی بے یقینی سے اپنے لباس پر نظر ڈالتی۔ وہ اکثر گہرے سرمئی رنگ کا لباس پہنتی تھی جو کہ اس کا پسندیدہ رنگ تھا۔ اس رنگ میں وہ خود کو بادل کا ٹکڑا محسوس کرتی تھی جو بارشوں کے موسم میں زمین پر اتر آیا ہو۔ وہ سرمئی بادلوں کو ٹکٹکی باندھے دیکھتی رہتی جو آسمان پر خوشی کے نشے میں ڈولتے پھرتے تھے۔ اس کے قدم زمین پر نہ پڑتے تھے بلکہ وہ بھی ان سرمئی بادلوں کی طرح ہواؤں میں اڑتی رہتی تھی۔ ماں اس کو اکثر کہا کرتی تھی، میری بچی تو چاند کا ٹکڑا ہے، اور وہ اپنے وجود کو کبھی بادلوں میں تلاش کرتی اور کبھی رات کی تاریکی میں روشنی بکھیرنے والے چاند میں تلاش کرتی۔ اس کا ہنستا مسکراتا وجود دونوں میں ہی موجود تھا۔ آہستہ آہستہ اس کے نازک جذبات کو تازگی اور نمو ملتی گئی۔ اس نے اپنے اندر آنے والی تبدیلی کا ذکر کسی سے نہیں کیا۔ ایک بار دھنک کے رنگ لیے ایک تتلی اس کے کندھے پر آ بیٹھی۔ تتلی کے تمام رنگ اس کے وجود میں اتر گئے۔ اس نے تتلی کو رازدار بنا کر وہ ساری باتیں کہہ ڈالی جو وہ خود محسوس کرتی تھی۔ تتلی مسکرا کر اڑ گئی اور اپنے رنگ اس میں منتقل کر گئی۔ لیکن اب تو سب کچھ بدل گیا تھا، یہاں تک کہ اس لڑکی نے اپنے دل کو ایک خوبصورت جال میں مقید کر لیا تھا۔ ایک روز وہ لڑکی گھٹن اور گرمی سے گھبرا کر لان میں آ گئی جہاں رنگ برنگے پھول تازگی کا احساس لیے ہوئے تھے۔ وہ پھولوں اور کلیوں سے باتیں کرتی رہی، نہ معلوم کب کسی کانٹے سے الجھ کر اس کا دل کے ارد گرد جو جال تھا وہ ادھڑ گیا۔ ایک دھاگا کیا ادھڑا، تمام جال ہی ادھڑ گیا۔ اب اس کا دل آزاد تھا، اس کا دل اب ہواؤں اور فضاؤں میں تھا۔ دل اپنے ساتھ وجود کو بھی اڑائے لیے جا رہا تھا۔ وہ لڑکی ہواؤں میں گم ہو چکی تھی۔ اس کے مرد کو پہلی بار محسوس ہوا کہ اس کا گمشدہ دل تو اس لڑکی کی صورت میں واپس آ گیا تھا، لیکن اس نے کبھی اس لڑکی کی دلی کیفیات کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ اس مرد کو لگا کہ اس نے بارے دیگر اپنا دل کھو دیا ہے۔ لگتا ہے تمہیں اس عورت کی کہانی سے کوئی دلچسپی نہیں ہے جس کا نام وفا تھا۔ بعض قصے اور کہانیاں ہماری پوری زندگی پر محیط ہوتی ہیں اور ہم ان سے پیچھا نہیں چھڑوا سکتے۔ میں تم سے کہہ رہی تھی کہ جب سب کچھ نئے سرے سے ہونا چاہیے، جس میں جذبے، ترنگ، امنگ اور خواہشیں نئی ہوں۔ تمہیں یاد ہے تم نے ایک بار کہا تھا کہ تمہیں پرانی چیزیں اچھی نہیں لگتی ہیں، اور میں تو خود کو بھی پرانا سمجھ بیٹھی تھی۔ پھر ایک دن میں نے سوچا کہ میرے احساسات تو دل ہی میں رہے، میری تو خواہشات اور جذبے بھی نئے ہیں، کیونکہ میں نے ہمیشہ ان کو دل کی چار دیواری سے باہر ہی نہیں آنے دیا۔ چلیں چھوڑے پچھلی باتوں کو، نہ جانے میں کیوں درمیان میں لے آتی ہوں۔ جب ہر بات ہی نہیں ہو تو پرانی باتوں کا تذکرہ بے معنی ہو جاتا ہے۔ تم پوچھو گے نہیں کہ میرے جذبے ایک دم کیوں بیدار ہو گئے، کیونکہ میرے دل کے دریا میں طغیانی آ گئی ہے۔ کل شام تم نے مجھ سے کہا کیا ہی اچھا ہو کہ اگر ہم پرانی باتوں کو بھول کر نئے سرے سے زندگی شروع کریں۔ میں اس لیے حیران نہیں تھی کہ تم نے یہ بات کیوں کہی۔ مجھے معلوم تھا کہ اب تمہارے پاس ان الفاظ کے علاوہ اور کوئی الفاظ نہیں ہیں۔ تمہارا اب ہر راستہ میری طرف آتا ہے۔ ہماری زندگی کی کہانی میں وہ موڑ آ گیا ہے کہ اب تمہارے پاس میری طرف لوٹنے کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ لیکن صد افسوس، اب میں تمہیں اس موڑ پر ویلکم نہیں کہہ سکتی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ خوشی اور مجبوری میں خاصا فرق ہوتا ہے۔ ہاں تو میں کہہ رہی تھی کہ جب سب کچھ ہی نیا ہو، جہاں 10 سال کی محرومیاں نہ ہوں، جہاں سب کچھ ہی نیا ہو، وہ خواہشیں اور وہ محبت برے بول جو تم نے کبھی سننا گوارا ہی نہیں کیے،
جب منظر ہی نیا ہو تو کیا اس منظر میں تم اچھے لگو گے جو کہ 10 سال پرانے ہو اور کبھی نئی چیزوں کے ساتھ پرانی چیزیں بھی پھپتی ہیں؟